बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ज़लज़ला तुर्की और शाम में जिस शिद्दत का आया, इस बारे में मैं आपको अपने मेन चैनल के ऊपर, अपने महरीन सब्तैन ऑफिशियल के ऊपर डिटेल से बता भी चुकी हूँ। जितनी बड़ी स्केल पे ये तबाही आई है कि एक ही सूबे के अंदर 35 से ज़ायद इमारतें मुनहदम हुई। आफ्टर शॉक्स अभी आ रहे हैं। आफ्टर शॉक्स की वजह से और ज़्यादा जो हलाकतें हैं वो मुतवक्के हैं। मलबे के नीचे से अभी काम जारी है लोगों को निकालने का, लाशों को निकालने का। तो वो तादाद जो अभी 6000 तक बताई जा रही है, वो तादाद मज़ीद बढ़ने का ख़दशा है। 23 मिलियन से ज़्यादा लोग जो हैं उनके मुतासर होने का ख़दशा है। हॉस्पिटल्स भर गए हैं। होटल्स को कह दिया गया है, बाउंड कर दिया गया है कि लोगों को वहाँ पे ठहराया जाए। लोग इस सर्दी में बेयार मददगार हैं। खाना नहीं है, घर नहीं है, छत नहीं है, कपड़ा नहीं है। आप यकीन करें कि हज में मैदान अरफात के बाद आप जब मुज़दलिफ़ा में रात क़याम करते हैं तो वहाँ पर जब हम सड़क के ऊपर एक रात गुजारी थी तो यकीन कीजिए कि वो एक रात गुजारनी बड़ी मुश्किल थी। वहाँ पे अंदाज़ा हुआ पहली बार कि हम बड़े आराम से कह देते हैं कि सड़कों पर लोग मौजूद हैं, लेकिन यकीन मानिए कि सड़क के ऊपर एक चादर बिछा के रात को जब आप सोते हैं और सड़क जिस तरह आपको चुभती है, आपके जिस्म को तकलीफ़ महसूस होती है, आपके लिए करवट लेना मुश्किल होता है, तो एहसास हुआ कि सड़क पर सोना कितना मुश्किल होता है। और फिर जब हम खैमों में ठहरे मिना में, तो हमें एहसास हुआ कि खैमों में, जबकि उन्होंने इस खैमों को बड़ा आसान बना दिया था रहने के लिए, वहाँ पे एयर कंडीशन भी थे, वहाँ पे कूलर्स भी थे, सब कुछ था, लेकिन खाना भी था, वॉशरूम्स भी थे, लेकिन उसके बावजूद खैमों में रहना बड़ा मुश्किल था। और इंतज़ार कर रहे थे कि इन दिनों के बाद हम अपने होटल की तरफ जाएं। तो ऐसे में ये लोग जिनके घर तबाह हो गए, जिनके अपने उनकी आंखों के सामने मर गए, जिनके पास ना कोई कपड़ा है ना जूता है, और ठंड में इस मौसम में जिस तरह से वो बेयार मददगार हैं, तो हम उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। इसलिए बहुत ज़्यादा कोशिश करें कि आप उन लोग की मदद करें। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम अपने बहन भाइयों के काम आ सकें। एनीवे, एक ऐसा वाक़या, एक ऐसा इबरतनाक वाक़या सामने आया है कि मैं वाक़तन अंदर से कांप गई हूँ। और मैंने अल्लाह ताला से हमेशा ये दुआ की है और मैं अब भी करती हूँ। फिर एकदम से वही दुआ दोबारा लबों पर आई कि या अल्लाह, जब मौत का वक्त आए तो इस हालत में आए कि हम तेरे सामने सुरखरू हों, ना कि शर्मसार। हम ऐसी हालत में तेरे पास हाज़िर हों कि हम अपने आप को हम कह सकें कि हम एक अच्छे इंसान हैं। चलिए, दीन मज़हब की मैं भी बात नहीं करती। इस वक्त एक ऐसी स्टोरी एक शख्स की फ़ेसबुक के ऊपर सामने आ रही है। मैंने इसको जब पढ़ा, मैंने कहा आपके साथ शेयर करती हूँ क्योंकि ये मुकाम इबरत है। ये शख्स जो है, जिस दिन ये ज़लज़ला आया, जिस सुबह ये ज़लज़ला आया, ये अपने घर पे मौजूद नहीं था। ये अपने घर से कहीं दूर था, अपने किसी रिश्तेदार के घर था, और इसे कुछ काम के लिए 3 दिन के लिए वहाँ पे रहना था, और 3 दिन से वहाँ पे था। इसकी बीवी और इसका एक बेटा घर पे था, घर पे, यानी कि इनका घर फ्लैट था। ये अपने बच्चे को और बीवी को वहाँ छोड़ के 3 दिन के लिए काम पे गया हुआ था, और रोज़ अपनी बीवी से रात को बात करता था। इसने अपने बताया कि मेरी बीवी जो है बहुत ही एक अच्छी बीवी, जिसने मेरा बहुत ख्याल रखा, मेरे बच्चे के लिए एक बहुत अच्छी माँ थी, मेरे रिश्तेदारों से उसका मेल जोल बहुत अच्छा था। और मैं जिस वक्त ज़लज़ला आया, हमने भी वहाँ पे महसूस किया, तो वो कहता है कि मैं बहुत परेशान हुआ और दीवानावार मैं अपने घर की तरफ रवाना हुआ। मैं फ़ौरन अपनी गाड़ी में बैठा, मैं अपने घर की तरफ रवाना हुआ। और कहता है कि मैं जब अपने इलाके में पहुँचा, कोई 5-6 घंटे की वो मुसाफत थी, और चूँकि हंगामी सूरत हाल भी थी, रास्ते की वजह से देर भी हुई, तो उसे पहुंचने में कम से कम 7 से 8 घंटे लग गए। जब वो कहता है कि मैं वहाँ पर पहुंचा हूँ, तो मैंने देखा कि हमारी बिल्डिंग जो है, वो इमारत गालबन 7 मंजिला थी या 5 मंजिला थी, फ्लोर इसका 5वां था। वो इमारत जो है बिल्कुल मुनहदम थी, इमारत मुनहदम थी, और बहुत से लोग जो हैं वो नीचे, अभी उनकी आवाज़ें आ रही थी। वो कहता है कि मैं लपका, लेकिन मुझे ज़ाहिर सी बात है सिक्योरिटी वालों ने रोका कि आप आगे मत जाइए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन वो कहता है कि मैं नहीं रुका, मैं अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था, मैं अपने बच्चे से बहुत प्यार करता था। तो उसने अपनी जो बीवी को, ज़ाहिर सी बात है, अपनी बीवी और बच्चे का पता करने के लिए वो उस तरफ लपका जिस तरफ उसको अंदाज़ा था कि ये बिल्डिंग का ये हिस्सा है, यहाँ पर उसकी बीवी जो है ये हो सकती है। लेकिन जब ये कोशिश करता है, इसे कुछ पता नहीं लगता है, कोई अंदाज़ा नहीं कि वो कहाँ पर है। उसके बाद जब शाम का कोई वक्त था, जिस वक्त वो पिछली साइड पे, अपनी जो मलबे का पिछली साइड है, वहाँ पर जब वो पहुँचता है, तो बड़ी माज़रत के साथ मुझे ये बताना पड़ता है कि वहाँ से मलबा हटाया जा रहा था, और वहाँ मलबे से उसकी बीवी जो है वो एक ऐसी हालत में वहाँ से उसका वजूद मिलता है, और वो ज़िंदा नहीं होती।
لیکن ایک ایسی حالت میں کہ اسے میں بیان نہیں کر سکتی، اور جس کی وجہ سے وہ شخص جو ہے وہ سکتے کے عالم میں آ گیا، اور اس نے اپنے بیٹے کے بارے میں سوچا کہ وہ بھی زندہ ہوگا کہ نہیں، کیا وہ ادھر ہی ہوگا. لیکن اس کا بیٹا جو ہے وہ بھی نہ بچ سکا، اور اس کا بیٹا جو ہے اس کی ڈیڈ باڈی جو ہے وہ بھی نکالی گئی، لیکن وہ اس ملبے کے بالکل ہی اپوزٹ ڈائریکشن میں اس بچے کا جو باڈی ہے وہ ملی، بعد میں ملی. لیکن ادھر کیا ہوا یہ بتانا مجھے الفاظ میں اس کو بیان کرنا تھوڑا مشکل ہے. لیکن اس کی بیوی اور اس کی بیوی کے ساتھ ایک اور شخص، اور اس حالت میں وہ ملے کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی دیکھیں ظاہر سی بات ہے جب عمارت منہدم ہوئی ہوگی تو کوئی ادھر گرا ہوگا، کوئی ادھر گرا ہوگا، آپ ایگزیکٹلی نہیں کہہ سکتے کہ کوئی بندہ اپنے ہی گھر کی عین لوکیشن سے ملے. لیکن وہ کچھ ایسی حالت میں ملے کہ جس میں اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ دونوں ساتھ موجود تھے، اور آخری وقت میں ایک گناہ کی حالت میں تھے. وہ جو شخص تھا وہ ان کا ہمسایہ تھا، جو اس آدمی نے بتایا کہ بالکل ہمارا سامنے والا فلیٹ جو ہے وہ اس شخص کا تھا، یعنی کہ بلڈنگ کا اگر ایک آپ ایکسٹریم رائٹ کہیں تو ایک ایکسٹریم لیفٹ جو ہے وہاں سے، اور یعنی کہ بلڈنگ کا فرنٹ اور بیک سمجھ لیجئے. تو یہ ان کا ہمسایہ تھا، اور اس کے ساتھ اس کی بیوی ملی. اور یہ شخص جو ہے وہ کہتا ہے کہ ایک دکھ اپنے بیٹے کے جانے کا، اپنی بیوی کے جانے کا، لیکن ایک اور دکھ کہ یہ عورت جو ہے اس نے مجھے دھوکہ دیا، اور اتنا بڑا دھوکہ جس کے بارے میں وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا. اس کا بچہ جو ہے وہ چھوٹا تھا، غالباً 6 یا 8 ماہ کا وہ بچہ ہے اس کا. اور ایک بڑی تکلیف دہ بات اس نے لکھی، ایک بڑی تکلیف دہ بات لکھی. اس نے کہا کہ میں رو رہا ہوں اپنے بیٹے کو، لیکن مجھے یہ بھی نہیں اندازہ کہ یہ بیٹا میرا ہی ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرے. میں یہ ایک ایسی کہانی ہے جس کو بیان کرنے کے لیے میں نے کئی بار سوچا کہ میں اس کو بیان کروں کہ نہ کروں. اور کئی دفعہ آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر کہانیاں کچھ خود ساختہ بھی ہوتی ہے. اس کہانی کی جو اتھینٹسٹی ہے اس کو تو میں ابھی چیک نہیں کر سکی، لیکن چونکہ مجھے لگا کہ مجھے یہ آپ سے شیئر کرنا ہے، اس لیے کہ ہم اپنے آخری وقت کو خدا کے لیے پلیز یاد رکھیے. جب بھی کوئی گناہ کی طرف کبھی ذہن مائل ہو تو یہ سوچئے کہ کہیں اسی لمحے اگر مجھے موت آ گئی تو میں اپنے رب کے سامنے کس حالت میں حاضر ہوں گا. آپ کہیں بہت انجوائے کر رہے ہیں، آپ اللہ کے احکامات کے بالکل خلاف جا رہے ہیں، وہیں پر کہیں خدا نخواستہ زلزلہ آ جائے، کوئی اٹیک ہو جائے، آپ کو کوئی ہارٹ اٹیک ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، وہ آپ کا آخری لمحہ ثابت ہو، تو آپ کو تو گناہ کی توبہ کرنے کی بھی مہلت نہیں ملی. لوگ ایسے دیکھیں، کچھ ایسے لوگوں سے میرا ملنا جلنا ہوتا ہے جو رضاکار بھی ہیں، لوگوں کی زندگیاں بچاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کچھ ایسے لوگ دیکھے کہ جب موت آئی تو لوگ ان کو کہہ رہے تھے کہ کلمہ پڑھو، اور ان کے منہ سے کلمہ جاری نہیں ہو رہا تھا. ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں، اللہ معاف کرے، لیکن کچھ لوگ جو ہیں ان کے منہ سے کلمہ ہی نہیں جاری ہو پاتا. اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں آنن فانن موت آتی ہے، کلمہ پڑھنا نصیب نہیں ہوتا. اور کچھ لوگ جن کو موت تو آنن فانن آتی ہے، لیکن پتہ نہیں کہاں سے غیب سے کچھ ان کو اشارہ ہوتا ہے اور وہ کلمہ پڑھتے ہیں اور دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. تو یہ کہانی آپ کے سامنے لانے کا میرا مقصد یہی تھا کہ خدا کے لیے ذرا غور کیجیے گا کہ کہیں آپ کا آخری وقت ایسا نہ ہو کہ آپ ایسی حالت میں اپنے رب کے حضور جا رہے ہوں. کچھ ایک دو اور واقعات چھوٹے سے میں آپ کو بیان کر دیتی ہوں. ایک شہری ہیں جنہوں نے کچھ اپنی کہانی شیئر کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے بہت مشکل سے خود کو اور اپنے گھر والوں کو عمارت سے نکالا، کیونکہ میں آپ کے ساتھ سٹوریز شیئر کر رہی ہوں لوگوں کی. یہ BBC کو انہوں نے بتایا. انہوں نے کہا کہ ہم باہر آ ہی رہے تھے کہ ہمیں ایک شخص کا ہاتھ نظر آیا جو ملبے کے نیچے سے مدد کے لیے پکار رہا تھا. اس کو بچانے کے لیے جانے والے ہمارے دوست پر عمارت گر گئی اور بہت ہی تکلیف دہ صورتحال تھی. ایسے میں کچھ لوگ یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ گیس پائپ لائن تباہ ہونے کے بعد کچھ علاقوں میں آگ بھی لگی ہے، جس کی وجہ سے مزید نقصانات ہوئے ہیں. کچھ ایسی ویڈیوز جو ہیں وہ شیئر کی جا رہی ہیں اور بتایا جا رہا ہے جس کے اندر کہ زلزلے کے فوراً ہی بعد گیس پائپ لائن جو ہے اس میں آگ لگ جاتی ہے. اس کے بعد غازی انتیب کے شہر میں ایک اپارٹمنٹ بلڈنگ سے عمر رسیدہ ہمسایوں کو نکالنے کے حوالے سے امدادی کام کے بارے میں بتایا گیا، جہاں پہ یہ بتایا گیا کہ ہم سب نے مل کر کام کیا. اگر کوئی عمر رسیدہ خاتون یا مرد نیچے آ رہے تھے اور آپ کی گاڑی میں جگہ تھی تو ہر کوئی ایک دوسرے کو ساتھ دے رہا تھا، ہر کوئی کمبل شیئر کر رہا تھا. اس کے علاوہ اور بہت سے واقعات ہیں لوگوں کے. بہت ہی افراتفری کا عالم ہے، اور ایسی افراتفری میں بہت سی نفسا نفسی بھی دیکھی اور بہت سا ایسا بھی دیکھا جہاں لوگ اپنی جانوں پر کھیل کر لوگوں کی جان بچا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں لوگوں کی جانیں بچانے والوں میں شامل کرے اور برے وقت میں لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کی ہمیں توفیق دے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. مشکل وقت میں اپنے بھائیوں کی مدد ضرور کیجیے گا، خدا کے لیے ضرور کیجیے گا، چاہے تھوڑی سی کیجیے گا لیکن کیجیے گا ضرور. اور زیادہ یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کو مانیٹری ٹرم میں آپ مدد کریں. کوشش کریں کہ ایسے جینون لوگ آپ ڈھونڈ پائیں جن کے ہاتھ آپ اپنے پیسے اگر بھیج رہے ہوں، دے رہے ہوں تو آپ کو تسلی بھی ہو، لیکن چیزوں
چیزوں سے زیادہ اس وقت ان کو پیسوں کی ضرورت ہے، کیونکہ چیزوں کی ترسیل تھوڑی مشکل ہے، پیسوں کے ذریعے علاقوں میں لوگوں کو کھانا دینا، ان کی ضروریات پوری کرنا آسان ہو جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔